Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. नाज़रीन इकराम, इस्लामिक टीवी इस चैनल को अभी तक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है, बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हर दिन की अपडेट के लिए इसके साथ ही एक बेल एक घंटी का निशान आएगा, उसे आप ज़रूर प्रेस करें और उसे दबाकर आप हमारे साथ ताऊन फरमाएं। अल्लाह के दीन की दावत और लोगों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को जरूर लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करें। आपके इस चैनल को और बेहतर बनाने के लिए आपका साथ जरूरी है। और मजीद वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फजज़ाकुमुल्लाहु खैरा। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هم كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله قل حسبي الله عليه فليتوكل المتوكلون قل حسبي
حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. بزرگان من، برادران ملت، قابل صد احترام میری ماؤں اور بہنوں، ہر قسم کی حمد و ثنا، بزرگی، برتری، بڑائی، کبریائی اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے، انگنت لا تعداد بے شمار درود و سلام سید الاولین والآخرین، امام المتقین، شفیع المذنبین، میرے اور آپ کے ہادی و رہنما جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی ذات اطہر پر ہوں۔ دوستو اور بھائیو، یہ ماہ سفر ہے، اس کا آغاز ہوتے ہی بعض لوگوں کے غلط نظریات، خیالات اور عقائد جو ہیں ان کا اظہار ہوتا ہے۔ مثلا اس ماہ میں وہ کسی کام کا آغاز نہیں کرتے، اس میں شادی بیاہ سے اجتناب کرتے ہیں، کوئی معاہدہ نہیں کرتے، کسی کاروبار اور بزنس کا آغاز نہیں کرتے، کیونکہ عمومی طور پر ان کا یہ خیال ہے کہ یہ ماہ یہ منحوس ہے، نحوست والا مہینہ ہے، اس میں جو کام بھی کیا جائے گا اس میں انسان ہمیشہ نقصان اٹھائے گا۔ اس کی بنیاد کیا ہے؟ یہ خیالات، یہ نظریات کیوں پیدا ہوئے؟ یہ زمانہ جاہلیت میں لوگوں کے نظریات اور خیالات تھے، اور اس کا ایک بنیادی سبب یہ تھا کہ 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے، ان میں سے مسلسل 3 مہینے اس ماہ سفر سے پہلے آتے ہیں، یعنی ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم کا مہینہ، یہ تینوں حرمت والے مہینے ہیں، اور ان حرمت والے مہینوں میں غیر مسلم بھی ان کی حرمت کا پاس کرتے ہوئے اپنے تمام غلط کاموں سے اجتناب کرتے تھے، راہزن اپنی راہزنی سے باز آ جاتے، ڈاکو، چور، ڈاکہ، زنی اور چوری سے باز آ جاتے، لڑائیاں کرنے والے، دنگا فساد کرنے والے اپنی لڑائیوں سے باز آ جاتے، اور 3 مہینوں کے بعد جیسے ہی یہ مہینہ طلوع ہوتا تو وہ فوراً پھر اپنے کاموں کا آغاز کرتے، جس کی وجہ سے جو 3 مہینے لوگوں نے امن و امان میں گزارے تھے، امن و سکون میں گزارے تھے، اچانک سے پھر سے یہ بلائیں آنے لگی، تاجروں کو لوٹا جانے لگا، غریبوں مسکینوں پر ظلم و ستم ہونے لگا، اور یتیموں کا حق مارا جانے لگا۔ اس کی وجہ سے لوگوں کا یہ نظریہ بن گیا کہ یہ مہینہ ایسا ہے جس کے اندر گناہوں کی بچھاڑ ہوتی ہے، اور یہ مہینہ منحوس مہینہ ہے، نحوست والا ہے۔ لیکن اسلام کا نظریہ کیا ہے نحوست کے حوالے سے؟ اسلام کا نظریہ بڑا ہی پاکیزہ ہے،
اسلام نہ کسی ٹائم کو، نہ کسی دن کو، نہ کسی ہفتے کو، نہ کسی مہینے کو، اور نہ کسی سال کو، نہ کسی جگہ اور مکان کو، اور نہ ہی کسی انسان کو یہ منحوس سمجھتا ہے۔ اسلام کہتا ہے کسی ٹائم میں، کسی دن میں، کسی ماہ و سال میں، کسی مکان میں، کسی جگہ میں، کسی انسان میں نحوست ہو ہی نہیں سکتی۔ نحوست یہ نظریہ، یہ عقائد، یہ بات نظریات ہیں، یہ تو ظالموں کا، فاسقوں فاجروں کا، مشرکوں اور کافروں کا نظریہ ہے۔ اللہ کا قرآن اس نظریے کے بارے میں وضاحت کرتا ہے کہ آج سے قبل جو کافر تھے، مشرک تھے، انہوں نے اپنے انبیاء علیہ السلام تک کو کہہ دیا، ان کے پیروکار جو ان کے صحابہ تھے، جو نیکی کرنے والے، پرہیزگاری اختیار کرنے والے، ان کو بھی انہوں نے منحوس کہہ دیا۔ اور اللہ رب العالمین ان کا رد کرتے ہوئے اسلام کا نظریہ نحوست ان کے سامنے پیش کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید فرقان حمید میں فرماتا ہے، قالوا انا تطیرنا بكم، قالوا انا تطیرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم۔ قالوا طائركم معكم، أئن ذكرتم، بل أنتم قوم مسرفون۔ اپنے انبیاء کو کہا، ان کے رفقاء اور جانساروں کو کہا کہ تمہاری وجہ سے یہ ہم پر نحوست آ گئی، اس لیے اگر تم نے اپنی ذات توحید کو، اپنی اس پاکیزگی اور طہارت کو جو تم پیش کرتے ہو، تم اس سے باز نہ آئے، تو ہم اپنی نحوست کو ختم کرنے کے لیے تمہیں سنسار کریں گے، اور تم سے ہم نجات حاصل کریں گے، اور سخت مشکلات اور مصائب کے پہاڑ تم پر توڑیں گے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، قالوا طائركم معكم، ہم نے پھر ان کے جواب میں یہ کہا، کہو ان کو کہ بلکہ سنو، تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہے، یعنی تمہارے اس شرک کی نحوست، تمہارے اعمال بد کی نحوست، یہ ہے اصل میں تمہاری مصائب اور مشکلات کا سبب، تمہارے معاشرے میں سے برکات کا ختم ہونے کا سبب۔ پر میں تم ہی اسراف کرنے والے، تم ہی حدود سے تجاوز کرنے والے۔ اسی طرح وہ قوم فرعون، اس نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا، فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَٰذِهِ، وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَىٰ وَمَن مَّعَهُ، أَلَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِندَ اللَّهِ، الا انما طائرهم عند الله ولكن اكثرهم لا يعلمون۔ قوم موسى، حضرت موسى عليه الصلاة والسلام نے
جب فرعون کے سامنے ذات توحید کو پیش کیا اور فرعون اس کے بارے میں یہ تفسیر میں پڑھ رہا تھا، 650 سال اس نے زندگی گزاری، 650 صدیاں، اور اس میں سے 400 سال اس نے حکومت کی، اور مفسرین نے لکھا کہ اس کو 650 سال میں ایک دن بھی تنگی کا نہیں آیا، ایک رات اس کے سر میں درد نہیں ہوا، ایک رات اس کو کوئی تکلیف نہ ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد اس نے انکار کیا، معاشرے کے اندر مختلف قسم کے عذاب آئے، جب اس طرح کے عذاب اس نے دیکھے تو اس نے فوراً حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مرد الزام ٹھہرایا۔ دوستو اور بھائیوں، یہ قرآن میں ہمیں سمجھانے کے لیے یہ نظریہ پیش کیا۔ یہ نظریہ کس کا ہے کہ تمہارا راستہ بلی کاٹ گئی، تمہیں صبح صبح ایسا غریب اور مسکین آدمی مل گیا اور تم نے دیکھا کہ یہ تو غریب ہے، یہ مسکین ہے، میرے معاشرے میں یہ فقیر ہے، یہ صبح صبح مل گیا تو فوراً کہتا ہے آج تو سارا دل خراب ہو جائے گا، یہ منحوس مارا ملا اس کی وجہ سے آج سارا دل خراب گزرے گا۔ یہ کس کا نظریہ ہے کہ کسی انسان کو منحوس سمجھا جائے، کسی اللہ کے نیک بندے کو منحوس سمجھنا، یہ فرعون کا نظریہ۔ اللہ رب العالمین اس کا رد کرتے ہوئے فرماتے ہیں ان کی نحوست تو اللہ کے پاس مسلم ہے، کیوں؟ انہوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا بلکہ اپنے آپ کو اپنے رب کا شریک ٹھہرا لیا، اس لیے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، فرمایا دراصل یہ خود منحوس ہیں، ان کے اعمال ایسے ہیں۔ اور اسی نظریے کو اللہ تعالی نے قرآن کے قاریوں کو مسلمانوں کے سامنے پیش کیا، کہا کسی کو منحوس نہ کہنا، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ تعالی اس نحوست کے اسباب کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے، میں اولم ما اصابتكم مصیبہ قل تم انا هذا قل هو من عند انفسكم ان الله على كل شيء قدير۔ جب ان کو مصیبت پہنچتی ہے، مشکل پہنچتی ہے تو کیا کہتے ہیں، قل تم انا هذا، یہ مشکل کہاں سے آ گئی، یہ مصیبت کہاں سے آ گئی، میں نے تو ایسا کوئی عمل نہیں کیا تھا۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے اے صحب قرآن پیغمبر آپ الزمان، آپ یہ ارشاد فرما دیجئے، قل انما هو عند انفسكم، فرمایا ان کو بتلائیے کہ یہ تمہارے نفسوں کا اعمال ہے، یہ تمہارا کیا کرا ہے، اس لیے ان کو بتلائیے اللہ رب العالمین تمہارے اعمال کی نحوست تم پر طاری کرنے پر قادر ہے۔ دوسرے مقام پر اور وضاحت سے فرمایا وما اصابكم من مصیبہ فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير۔ جو بھی تمہیں مصیبت پہنچتی ہے، جو بھی مشکل آتی ہے، جس نقصان کا بھی تمہیں سامنا کرنا پڑتا ہے،
فبما کسبت ایدیکم، یہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے، یہ تمہارے اعمال کا نتیجہ جو تم نے اللہ کی نافرمانی کی، اللہ کی معصیت کی، اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتے تھے، اللہ کی نعمتوں سے مستفید ہو کر تم نے اللہ کی بغاوت کی، اللہ کی حدود کو پامال کیا، اس لیے فرمایا فبما کسبت ایدیکم، یہ تمہارے ہاتھوں کا کیا ذرا ہے، ویعفو عن کثیر، وہ اللہ رب العالمین تو غفور الرحیم ہے، وہ تو نظر صرف کرتا ہے، وہ تو تمہیں بہت سارے تمہارے اعمال سے اگنور کرتے ہیں، تمہیں چھوڑ دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے، اگر وہ پکڑنے پر آئے تو قدم قدم پر تمہیں پکڑے اور تمہاری زندگی گزارنا مشکل ہو جائے، تمہاری زندگی حزین ہو جائے، الا من رحم ربی، شاید ہی کوئی بچنے والا بچے گا۔ دوستو اور بھائیو، یہ نظریہ اسلام نے پیش کیا، اس لیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی حدیث قدسی بیان کی ہے، سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، قال اللہ عز وجل، اللہ عز وجل وہ تم سے یہ فرماتا ہے، فرمایا انما ہی اعمالکم احصیھا لکم، فرمایا یہ تمہارے جو اعمال ہے، جو تم کام کرتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھولتا نہیں ہے، لا یضل ربک ولا ینسا، فرمایا تم بھول جاتے ہو، تم نے عمل کیے، تم نے بھلا دیا، تم نے نیکی کر کے دریا میں ڈالنی تھی، تم نے ایسا نہیں کیا، نیکیوں کا تو احساس جتلاتے رہے لیکن گناہ کر کے تم دریا میں ڈالتے رہے، تم نے گناہ کیے اور بھلا دیا کہ میں نے اس مسکین پر ظلم کیا تھا، میں نے اس یتیم کا حق مارا تھا، میں نے تو اس مظلوم پر ظلم کیا تھا، یہ تم بھول جاتے ہو، نہ وہ مظلوم بھولا ہے، اس کے ہاتھ بھی اٹھتے رہے، بے خلاف دعا کرتے رہے اور وہ اللہ رب العالمین وہ بھی نہیں بھولا ہے، اس لیے فرمایا وحدیہ لکم، تمہارے ایک ایک عمل کو اللہ شمار کر کے رکھتا ہے، اور پھر اللہ رب العالمین فرماتا ہے ثم اوفیکم ایاھا، بعض ایسے اعمال ہیں، بعض ایسے ظلم ہیں کہ اللہ رب العالمین اس دنیا میں تمہیں اس کا بدلہ دیتا ہے، پورا پورا بدلہ تمہارے سامنے آتا ہے اگرچہ تم اس سے عبرت حاصل نہیں کرتے۔ فرمایا فمن وجد خیرا، فمن وجد خیرا، جو بندہ اس کے باوجود کوئی اچھائی دیکھتا ہے، کوئی نعمت دیکھتا ہے، اللہ کا احسان دیکھتا ہے، فلیحمد اللہ، اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے۔ ومن وجد غیر ذالک، جو اس کے علاوہ دیکھے، یعنی کوئی مشکل دیکھتا ہے، کوئی مصیبت دیکھتا ہے، فلا یلوم الا نفسہ، فرمایا پھر وہ کسی اور کو ملامت نہ کرے کہ اس کی نحوست کی وجہ سے ہوا، یہ میری بیوی کی وجہ سے ہوا، یہ اس مکان کی وجہ سے ہوا، یہ اس مہینے کی وجہ سے ہوا، یہ اس اولاد کی وجہ سے ہوا، یہ میرے فرانس دوست کی وجہ سے ہوا، یہ میرا عزیز میرے گھر میں آیا تھا، اس کی نحوست کی وجہ سے ہوا، فرمایا نہیں نہیں، فلا یلوم الا نفسہ، اس کو چاہیے کہ یہ اپنے آپ کو ملامت کرے، کیونکہ یہ اس کے اعمال کا نتیجہ ہے، یہ اس کے ہی کیا ذرا ہے، اس لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ما نزل بلاؤن، ما نزل بلاؤن الا بذنب، فرمایا کوئی بھی مصیبت آتی ہے، کوئی بھی تمہارے اوپر مشکل آتی ہے، کوئی بھی تم نقصان اٹھاتے ہو، وہ تمہارے کسی گناہ کی وجہ سے ہے، ولا رفع الا بتوبہ، فرمایا اگر چاہتے ہو یہ مصیبت دور ہو جائے، یہ مشکل ہٹ جائے، اس نقصان سے محفوظ ہو جاؤ، پھر اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ سے معافی مانگو، یہ تمہاری مشکل اس وقت تک تم سے دور نہیں ہوگی جب تک تم نے اللہ سے توبہ نہ کی۔ دوستو اور بھائیو، یہ اسلام کا نظریہ نحوست، یہ اعمال کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے فرد کی وجہ سے نحوست داری ہوتی ہے، اس لیے نہ کسی دن کو، نہ کسی ہفتے کو، نہ کسی مہینے کو، نہ کسی سال کو، نہ کسی جگہ اور مکان کو، اور نہ ہی کسی انسان کو منحوس سمجھو۔ منحوس سمجھنا ہے تو اپنے اعمال کو اور اس سے تم اجتناب کرو، چونکہ بندہ مومن ہو اس کا تو
اسلام نے اس کو نظریہ سکھلایا ہے، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، وہ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ، جس پر توکل کرنے والے توکل کرتے ہیں، اعتماد کرنے والے اعتماد کرتے ہیں، بھروسہ کرنے والے وہ اسی اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں۔ یہ مومنوں کا شیوا تو یہ ہے کہ وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، وہ کسی اور کو منحوس نہیں سمجھتے بلکہ وہ اپنے اعمال کو منحوس سمجھتے ہیں، اس سے توبہ کرتے ہیں اور پھر اللہ پر اعتماد اور بھروسہ کرتے ہیں۔ دوستو اور بھائیو، اسی لیے میرے اللہ رب العالمین نے واضح طور پر یہ فرمایا تھا، سنو کہ یہ اللہ کی رحمت اگر کسی پر سیف گن ہونے والی ہو، کسی کی ہستی نہیں ہے کہ اس کو روک سکے، اور اگر اللہ اپنی رحمت کو روک لے تو کسی کی ہستی نہیں ہے کہ اس رحمت کو کھول دے۔ سورہ فاطر کے اندر اللہ رب العالمین یہ ارشاد فرماتا ہے، ما یفتح اللہ للناس من رحمۃ ما یفتح اللہ للناس من رحمۃ فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعده وهو العزیز الحکیم۔ اللہ جس کے لیے چاہے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، فلا ممسک لها، کوئی ان کے دروازوں کو بند نہیں کر سکتا، نہ کوئی وقت ہے، نہ کوئی مہینہ ہے، نہ کوئی سال ہے، نہ کوئی جگہ ہے، نہ کوئی انسان ہے، کسی کی ہستی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے کھلے ہوئے دروازوں کو بند کر دے۔ فرمایا، اور میرا اللہ اگر چاہے اپنی رحمت کے دروازے بند کر دے تو کسی کی قوت نہیں ہے، کوئی سپر پاور نہیں اس کے سامنے جو اس کے بند دروازوں کو کھول دے۔ فرمایا کیوں؟ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، وہ حکمت والا بھی ہے، وہ غالب بھی ہے، اس کے سامنے سارے مغلوب ہیں۔ آگے سنو، اللہ رب العالمین سے ایسا نظریہ یہ پیش کیا کہ نفع و نقصان کا مالک وہ کوئی اور کیا ہوگا؟ سنو، اس کائنات کا سب سے افضل ترین انسان اس سے اعلان کروایا، صاحب قرآن پیغمبر آخر الزمان سے، میرے اور آپ کے پیر و مرشد سے کیا اعلان کروایا؟ اے میرے نبی کریم روح الرحیم، آپ اعلان کیجئے۔ اے اللہ کیا اعلان کروں؟ فرمایا یہ اعلان کیجئے، قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضر أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون۔ فرمایا، بتاؤ جن کو تم پکارتے ہو، ان میں سے کسی کی ہستی ہے میرا اللہ مجھ پر رحمت کرنا چاہے تو میرے رب کی رحمت کو روک دے، اگر میرے اللہ کی طرف سے مجھے کوئی مشکل کا سامنا کرنا پڑے، ہے کسی کی ہستی مجھے اس مصیبت سے نجات دلا دے؟ فرمایا کسی کی ہستی نہیں ہو سکتی، بلکہ سنو میں اللہ کا رسول، خاتم المرسلین، خاتم النبیین، سردار ولد آدم، بلکہ انبیاء کے بھی سردار میں یہ اعلان کر رہا ہوں، اور میرے اللہ رب العالمین نے مجھ سے یہ اعلان کروایا، قل لا املک لنفسی قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ۔ فرمایا میں اللہ کا رسول، میں تمہارے نفع و نقصان کے بارے میں کیا کہوں؟ میرے اللہ نے تو مجھے یہ کہا ہے، میں اپنے نفع و نقصان کے بارے میں یہ اعلان کر دوں، لا املک لنفسی، میں اپنے بارے میں یہ اعلان کر رہا ہوں، میں اپنے نفع و نقصان کا مالک نہیں ہوں، میں اپنے نفع و نقصان کا مالک۔ اور اس لیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا زاد سیدنا عبداللہ ابن عباس کو کہا تھا، وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُكَ بِشَيْءٍ إِلَّا وَقَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ۔ فرمایا اے ابن عباس، یاد رکھو،
ساری امت مل کر اگر تمہیں فائدہ پہنچانے لگے تو فائدہ نہیں پہنچا سکتی الا کہ اللہ رب العالمین نے تیرے لیے وہ فائدہ لکھ دیا، پھر یہ لوگ تیرے لیے فائدہ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر اللہ نے نہیں لکھا تو ساری قوتیں اور طاقتیں مل جائیں، تمہیں ایک ذرہ بھر بھی فائدہ نہیں پہنچا سکتے۔ اسی طرح کہا والا فرمایا ساری کائنات مل کر اگر تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے عزم کر لے، ارادہ کر لے، تیرا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے الا کہ میرے اللہ کی مرضی ہو۔ دوستو اور بھائیو، یہ نظریہ نحوست، یہ اسلام کے اندر کوئی تصور نہیں ہے، بلکہ اس کے متعلق میرے آقا نے فرمایا من ردت حدیرت والحاجتی فقد اشرکا، یہ اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ۔ تم نے شرک کو کیا سمجھا کہ صرف قبروں پر سجدہ کرنا، صرف بتوں اور مورتیوں کے سامنے سجدہ ریز ہونا، ان کے سامنے نظر و نیاز دینا، ان کے سامنے اپنے ہاتھ کو پھیلا دینا، یہی شرک ہے؟ نہیں نہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس بندے کو کسی کام نے، یعنی یہ نحوست کے تصور نے کسی کام سے اس کو روک دیا، یہ حاجی صاحب ہے، گھر سے نکلے واپس منہ لٹکا کے واپس آ گئے۔ کہا کیا ہوا؟ حاجی صاحب ہونے کے باوجود یہ کہتے ہیں کالی بلی میرا راستہ کاٹ گئی، آج میرا سفر کرنا، میرا دکان پہ جانا، میرا ڈیوٹی پہ جانا، یہ کوئی نحوست کا سبب ہوگا، اس لیے میں گھر واپس آ گیا ہوں۔ میرے آقا نے فرمایا ایسے نظریے نے اس کو کسی کام سے روک دیا، فقد اشرکا، اس نے شرک کا ارتکاب کیا ہے۔ اس لیے بھائیو اس نظریے سے بچ جائیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ دوستو اور بھائیو، ابھی آپ نے نحوست کے بارے میں اسلام کا نظریہ سنا ہے کہ کسی وقت میں اور کسی انسان میں، کسی جگہ میں کوئی نحوست نہیں ہوتی۔ نحوست ہے تو اعمال بد کی نحوست ہے، گناہوں کی، معصیت کی نحوست ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایسی دعائیں سکھلائیں، بلکہ جو سید الاستغفار ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی فضیلت کے متعلق کہا کہ اگر کسی بندے نے صبح کو پڑھ لیا یقین کے ساتھ اور وہ اس دن فوت ہو گیا تو سیدھا جنت میں جائے گا، اسی طرح شام کو پڑھ لیا، یہ سید الاستغفار کی فضیلت، شام کو پڑھ لیا اور اس رات کو فوت ہو گیا تو سیدھا جنتی ہے۔ یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے، کسی کا فتویٰ نہیں ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سید الاستغفار میں یہ دعا ہمیں سکھائی، یہ کلمات سکھلائے، اعوذ بک من شر ما صنعت، اے اللہ جو میں کام کرتا ہوں ان کے شر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں، میرے کاموں کے شر سے مجھے محفوظ فرما۔ یعنی یہ اعمال کی نحوست ہو سکتی ہے، کسی اور چیز کی نحوست نہیں ہے۔ اور اسی طرح تشہد کی جو دعا سکھ رہی اس میں بھی کہا اللہم انی ظلمت ظلما کثیرا، اللہم ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے اللہ میں نے اپنے نفس پر بڑا ظلم کیا۔ میرے آقا نے کیا ظلم کرنا تھا؟ یہ ہمیں سکھلایا ہے، ہم انسان ایسے ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، ہم سے بشی تقاضے سے کچھ غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ اس لیے یہ دعائیں ہمیں سکھلائی، تشہد میں پڑھا کرو کہ میں نے اپنے آپ پر بڑا ظلم کر لیا ہے، یا میرے مولا مجھے معاف فرما دے۔ یعنی اپنے اعمال کی پناہ مانگا کرو اور اس کی توبہ کیا کرو، بار بار توبہ کیا کرو۔ اس لیے تو میرے آقا نے فرمایا میں اللہ کا رسول ہو کر ایک دن میں، اللہ کا رسول ہو کر ایک دن میں 100 بار استغفار کرتا ہوں، 100 بار۔ یعنی یہ ہمیں سکھلایا گیا کہ ہمیں کرنا ہے،
اور یہاں تو مہینے کیا سالوں کے سال گزر جاتے ہیں، ہماری زبان سے کبھی استغفر اللہ کا کلمہ نہیں نکلتا۔ اور عربوں کی ایک بڑی اچھی عادت ہے، وہ کہتے ہیں کہ استغفار کرو، اعوذ باللہ پڑھو، تو ہم غصہ کرتے ہیں، کیا بات کر رہے ہو، میں نے کون سا گناہ کر دیا ہے جو مجھے یہ کہہ رہا ہے استغفار پڑھو اور اعوذ باللہ پڑھو، اللہ کا نام لو، اللہ سے ڈرو، یہ جملے کہتے ہیں تو ہم میں نے کون سا گناہ کیا ہے۔ ہمارے معاشرے میں تو یہی سمجھا جاتا ہے نا، استغفار جو ہے وہ کوئی بندہ مجرم ہی کرے گا، جس سے گناہ ہوئے ہیں، گناہوں کی دلدل میں پھنسا ہوا اسی کو کرنا چاہیے۔ یہاں معصوم الخطا ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں میں ایک دن میں 100 بار، یعنی 100 بار، 1, 2, 3 بار نہیں، 100 بار استغفار کرتا ہوں۔ اس لیے بھائیوں، اپنے گناہوں سے معافی طلب کیا کرو۔ میں نے جو حدیث پڑھی تھی آخر میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، نحوست نے اگر کسی کو کسی کام سے روک دیا یہ نظریے نے، فرمایا تو اس نے شرک کیا ہے۔ اور صحابہ اکرام نے فوراً عرض کی، اللہ کے رسول، اگر ہم سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہو تو ہمیں اس کا کفارہ کیسے ادا کرنا چاہیے؟ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، پھر اس کو کہنا چاہیے لا خیر الا خیرک، اے اللہ خیر اور بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے، اور ولا تیرک الا تیرک، ولا تیرا الا تیرک، اے اللہ یہ نحوست جو ہے تیرے ہی ہاتھ میں ہے، کہ جس پر تو نحوست طاری کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، لیکن میں تجھ سے معافی کا طلبگار ہوں، ولا الہ غیرک، اس لیے کہ تیرے سوا میرا کوئی معبود نہیں ہے۔ یہ دعا، یہ کفارے کے کلمات سکھائے گئے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائے، اس لیے یہ دعا، یہ کلمات کہنے چاہیے۔ یہ انہیں آیات کا ترجمہ ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن و سنت پر عمل کرنے والا بنائے۔ یہ ایک اعلان ہے، ہمارے بھائی جویز صاحب ہیں، ان کا بیٹا بیمار ہے اسماعیل، اس کے لیے دعا کی اللہ تعالیٰ اس کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر على أعداء الدين۔ اللهم انصر إخواننا في كشمير، اللهم انصر إخواننا في كشمير، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، عذب الباس رب الناس، واشف المشافي، لا شفاء الا شفاءك، اشف الله يبادر السقما۔ ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔ اللہ